دائرہ ہے وہ یہیں تک بند ہو جاتا ہے. اسی میں ہماری سوچ جو ہے وہ قید ہو جاتی ہے کہ ہم کوئی ڈگری حاصل کریں, گریجویٹ ڈگری حاصل کریں, پوسٹ گریجویٹ ڈگری حاصل کریں, اور اس کے بعد ہم انتظار کرتے رہیں سرکاری نوکریوں کا. مطلب ہمیں مواقع ڈھونڈنے کی ضرورت ہے. گھر میں بیٹھے بیٹھے جو یہاں نوجوان کمپیوٹر چلانے جاتے ہیں, آئی ٹی سیکٹر سے واقف ہیں, ان کو معلوم ہوگا کہ یہاں بیٹھے بیٹھے بھی گھر میں کام کر کے بھی کمپیوٹر پر جو